أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج میں آپ کو عید الفطر کی سنتیں اور احکام بتاؤں گا تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سب کو گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ آپ تک دینی معلومات دینی مسائل اور احادیث وظائف وغیرہ آپ تک بار وقت پہنچ سکیں تو ویڈیو شروع کرتے ہیں کہ نماز عید الفطر سے پہلے صدقہ فطرانہ ادا کرنا غسل کرنا اچھا لباس پہننا خوشبو لگانا نماز عید الفطر سے پہلے تاک کھجورے کھانا نماز عید الفطر کے لیے عیدگاہ جانا عیدگاہ پیدل جانا اپنے عزیز اقارب کے ساتھ عیدگاہ جانا ایک راستے سے جانا اور دوسرے راستے سے واپس آنا مطلب کہ آپ اگر ایک سائڈ سے آئے ہیں مطلب کہ اپنے گھر سے آئے ہیں تو آپ نے جانا ہے واپسی پہ تو اوپر سے جانا ہے یہ سنت ہے ترمذی شریف کی حدیث ہے گھر سے عیدگاہ جانے تک تکبیرات کہنا تکبیرات اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد